देखिए ये दौरा तो बड़ा इम्पोर्टेंट है। पहले तो मैं यहाँ से शुरू करता हूँ। जी जी। ग़ालिबन मेरी इत्तला ये है कि फील्ड मार्शल ऑलरेडी सऊदी अरब में हैं। कल से ग़ालिबन वो हैं। जो मेरी किसी दोस्त से बात हो रही थी तो उन्होंने मुझे बताया, वो बहरहाल इंफॉर्मेशन होती है उनके पास, तो वो बता रहे थे कि ऑलरेडी वो हैं। उसके बाद ज़ाहिर है प्राइम मिनिस्टर साहब भी गए हैं, तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट ज़ाहिर है। देखिए ये जो इस वक्त सारा सिनेरियो बना हुआ है जंग का, इसमें क्लैरिटी तो चाहिए। अरब कंट्रीज़ को भी चाहिए, ईरान को भी चाहिए, पाकिस्तान को भी चाहिए। सब ने अपने मफादात को देखते हुए करना होते हैं, फैसले करने होते हैं। अरब ममालिक को एक चीज़ तो बहरहाल समझ आ गई कि अमेरिका ने जो वहाँ अपने फ़ौजी अड्डे बनाए हुए थे वो इनकी हिफाजत के लिए नहीं बनाए हुए थे, वो इनके ख़िलाफ़ ही बनाए हुए थे। क्योंकि जो एफ़र्ट नज़र आई है अभी तक वो यही थी कि ईरान और खलीजी ममालिक में किसी तरीके से तसादुम हो जाए। बहुत कोशिश की गई और इनिशियली भी इसमें आपने देखा पाकिस्तान का रोल बड़ा पॉजिटिव रहा कि पाकिस्तान ने रिस्ट्रेंट की बात की, सऊदी अरब से भी बात की, ईरान से भी बात की और उनको बताया, क्योंकि ईरान भी यही कह रहा था ना, हम तो सिर्फ अमरीकी मफादात पे अटैक कर रहे हैं। फिर कुछ वो जैसे स्ट्रेट बुलेट्स होती हैं ना, वो अचानक कहीं से कहीं चली जाती हैं, इस तरह के कुछ मिसाइल्स भी आए जिन्होंने कुछ ऑयल रिफाइनरीज पे आए, कुछ और फिर बहुत से जासूस पकड़े गए खलीजी ममालिक में, वो भी खबरें हमारे सामने हैं। तो वो तो सारा कुछ अपनी जगह पे मौजूद है। लेकिन इसके बावजूद ज़ाहिर है खलीजी ममालिक की ये ख्वाहिश होगी कि ईरान उन पे अटैक, अमरीकी मफादात पे भी अटैक वहाँ ना करे, क्योंकि इससे अल्टीमेटली नुकसान तो उन ममालिक का होना है। आज देखें ना, दुबई के हवाले से जो बात हो रही कि इतना एक सेफ एंड साउंड वो शहर होता था, मतलब पूरी दुनिया के लोगों के लिए एक आइडियल जगह थी कि जी हम वहाँ बैठ के अपना बिजनेस करें, तो इससे अच्छी जगह को हो नहीं सकती। आज वो बात नहीं रही दुबई में। बिल्कुल। इस जंग के बाद पता नहीं क्या हालात होंगे, वो दोबारा वो दुबई हम देख सकेंगे नहीं देख सकेंगे, या उसकी जगह कोई और जगह हमें नज़र आ रही होंगी, कहीं कोलंबो में नज़र आ रही होगी, कहीं ग्वादर आपको नज़र आ रहा होगा डेवलप होता हुआ। तो ये बातें अपनी जगह ठीक हैं, डैमेज तो बहुत हो गया। और एक वो फैसले की वजह से जो अमरीकी सदर ने इजरायली प्राइम मिनिस्टर के कहने पे अटैक कर दिया, और अब वो छुपते फिर रहे हैं। कभी कहते हैं जी मुशीरों ने वो कहा था कर दो, कभी कहते हैं किसी और ने कहा था, कभी कहते हैं जी जंग किसी भी लम्बे ख़त्म होती है, फिर कहते हैं जी भी ख़त्म नहीं करना चाह रहे हम। पता नहीं, समझ से बाहर है। और मुझे तो यकीन करें कि अमरीकी लोगों की हालत पर रहम आती है कि ट्रंप साहब उनके प्रेसिडेंट हैं इस वक्त। शबर जैदी साहब ने ख्वाब अच्छा देखा है, इस तरह के ख्वाब की ताबीर तो नहीं निकला करती। जाहिर है ये टू अर्ली है ये कहना कि अमेरिका यहाँ से सारा कुछ समेट के निकल जाएगा और वो सारी पाकिस्तान के हवाले कर जाएगा कि जाए जी पाकिस्तान आके बैठ जाए। इतनी आसान नहीं होता। जाहिर है यहाँ इस खित्ते में भी और बहुत सी फोर्सेस बैठी हुई हैं, कोई इस तरह तो नहीं है कि वो आराम से कि चीज़ें आपके हवाले कर दी जाएंगी। लेकिन वो बात वही है कि वो एंड यही कहना चाहिए कि उनके मुँह में घी की शक्कर। फैसल साहब, क्या कोई नई पेशरफ्त होने वाली, और जो वज़ीर आज़म का हंगामी दौरा है सऊदी अरब का, क्या आप समझते हैं कि कोई डेवलपमेंट कह सकते हैं इसको? मैं एयाज साहब की बात से शुरू करता हूँ। जी जी बिल्कुल। एयाज साहब ने जो दुबई का नक्शा खींचा, बोला मुस्तकबिल में कोई और जो है इस तरह का तरक्की याफ्ता दुबई का मुतबादिल हो सकता है, इस्तांबुल हो सकता है, या दूसरा कोई शहर हो सकता है, कराची हो सकता था बादल। और ये बहुत पाकिस्तान के समझदार लोग कह रहे हैं। यूनुस डागर ने भी बात की, अगर कराची का ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर होता, कराची को इस तरह बर्बाद नहीं किया जाता, तो ये कराची जो है दुबई का मुतबादिल हो सकता था। हम जो कहते हैं ना, कराची को बर्बाद करने में सिर्फ पीपल्स पार्टी का हाथ नहीं है, या यहाँ की सिर्फ सियासी जमातों का हाथ नहीं है, पूरी एक बैरूनी साजिश थी। पाकिस्तान दुश्मन मुल्कों का पूरा किरदार है इस शहर को बर्बाद करने में, मुनज़्ज़म प्लानिंग के तहत। हम बहुत सारे इल्ज़ामात जो है अफ़गानिस्तान पे भी लगा देते हैं, थोड़े बहुत ईरान पे भी लगा देते हैं। बहुत सारे ऐसे मुल्क हैं जिनके बारे में हम अब दोस्ती के हाथों मजबूर होकर उनके हवाले से बात नहीं करते। उन लोगों का पूरा किरदार है इस शहर को बर्बाद करने में। वो नहीं चाहते थे कि दुनिया के लिए ये ना कराची एक मुतबादिल जो है ना वो पोर्ट बने। वो तो अगर वो ये तरक्की करता था तो उनकी तरक्की जो है उसको जो है ना जंग लग जाना था।
یہ ایک پوری منصوبہ بندی کا جو ایک حصہ تھا. باقی یہ جو بات ہو رہی ہے کہ ان کی جانے کی، دیکھیے سفارت جو خارجہ پالیسی ہوتی ہے نا، یہ جو ہم کہتے ہیں نا اپنے مفادات کو دیکھ کے بنائی جاتی ہے، یہ بڑی بے رحم اور شفاق اور توطا چشم قسم کا کام ہے ایک خارجہ پالیسی بنانا، اس پہ عمل کرنا. پاکستان کو بالکل بھی جو ہے نا اسی طرح کا جو کام کرنا چاہیے، کیونکہ خارجہ پالیسی کسی فرد واحد کے مفاد کو دیکھ کے نہیں بنائی جاتی، وہ ریاست کے مفادات کو دیکھ کے بنائی جاتی ہے، کروڑوں لوگوں کے مفادات کو، ان کی زندگی کو، آنے والی کئی نسلوں کی بقا کو، ترقی کو، خوشحالی کو دیکھ کے مدنظر رکھتے ہوئے جو ہے بنائی جاتی ہے. تو پاکستان کو اس وقت صرف وہ کام کرنا چاہیے جو پاکستان کے مفاد میں ہو. کوئی دوستی نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی واسطہ داری نہیں ہے. جو چیز پاکستان کے مفاد میں ہے آپ وہ کام کریں، اور پوری قوم جو ہے وہ آپ کا ساتھ دے گی، اس حکومت کا ساتھ دے گی. جو لوگ اس پالیسی کے ساتھ کھڑے ہوں گے وہ سب آپ کے ساتھ جو ہے کھڑے ہوں گے. اس پاکستان کے معاملے پہ کوئی اختلاف رائے نہیں ہے اس قوم کے اندر. اس قوم کی سب سے اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ اس مسئلے پر کوئی اختلاف رائے نہیں ہے. تو حکومت اس حوالے سے جو بھی قدم اٹھائے گی، وہ شہباز شریف صاحب وہاں گئے، ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ وہ ایسا کام ہو جس سے پاکستان کے لیے جو ہے وہ خیر کا راستہ نکلے. ہمیں اور کسی کی خیر کی پرواہ نہیں ہے، بالکل نہ ہمیں کسی اور کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اس کا بھی وہ نہیں. ہمارا ایشو سب سے پہلے ہمیں جو فرسٹ پاکستان کی جو پالیسی ہے یہ ہمارے خون کا حصہ ہونی چاہیے، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہونا چاہیے. سب سے پہلے پاکستان، اس کے بعد دوسری کوئی چیز. تو جو بھی کام ایسا کام ہو جس سے پاکستان کی خیر کا راستہ نکل رہا ہے، پاکستان کی بھلا کا راستہ نکل رہا ہے، اس سے ہماری موجودہ اور آنے والی نسلوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس وقت جو دنیا کی بدترین صورتحال ہے، جنگی صورتحال، اس میں پاکستان کی حفاظت کا راستہ نکل رہا ہے. اس وقت یہ بھی ایک بہت بڑا کمال ہے کہ آپ پاکستان کو اس جنگی حالات میں جنگ سے دور رکھیں. یہ بھی کوئی آسان کام نہیں ہے. تو یہ بھی بہرحال ایک اچیومنٹ ہے، اس کو بھی ہمیں جو ہے وہ سراہنا چاہیے. تو جو اگر یہ سب جو آدمی جو کام کرے اس پہ ہمیں تمام تر اختلافات کو بلا کے کھلے دل کے ساتھ جو ہے ان کو جو ہے نا وہ سپورٹ کرنی چاہیے. باقی لڑائی جھگڑے ہمارے آپس گھر کے یہ دوبارہ لڑ لیں گے، یہ تو ہمارے ویسے بھی فطرت کا حصہ لڑتے رہنا. ساس بہو کا پھڈا اسی خطے سے مشہور ہوا ہے نا، دنیا تو اس پھڈے سے جان چھڑا چکی ہے. تو لڑائی جھگڑا، ایک دوسرے پہ طنز، یہ سب ہمارے ایک اس کا حصہ ہے، ہم دوبارہ کر لیں گے. اس وقت سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے، ہاں یہ جو پاکستان کا معاملہ ہے نا، اس پہ ہمیں کوئی جی ہاں نہیں، وہ تو الگ ہو جاتے ہیں نا، اتنا نہیں ہوتا. یہ بر صغیر کا زیادہ اس میں تو برحال اس پہ جو ہے نا پوری قوم جو ہے وہ حکومت کے ساتھ ہے، اور اس پہ حکومت کو ہمیں اعتماد دینا چاہیے. جو اعتماد آپ نے پاکستان اور بھارت کی جنگ کے وقت دیا تھا کہ آپ بالکل آگے بڑھ کے کام کریں، ہم آپ کا ساتھ دیں. وہ فیصل کی بات سن کے نا وہ دعا مجھے وہ مشرف صاحب کی کتاب یاد آ گئی، اس کا ٹائٹل وہ انگریزی میں اور اردو میں بڑا دلچسپ وہ بنا تھا اس وقت. انگریزی میں تھا ان دی لائن آف فائر، اردو میں تھا سب سے پہلے پاکستان. اللہ خیر کرے. جی عامر صاحب آپ کامنٹ کرنا چاہ رہے تھے، بریک کی طرف جا رہے ہیں. نہیں میں نے تو کہا تھا یہ ساس بہو والا پھڈا جو ہے نا یہ پوری دنیا میں ہے، یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے. صحیح ہے. باقی میں فیصل صاحب کے تمام خیالات سے متفق ہوں، کیونکہ ساتھ بھی کبھی بہو تھی. ہاں بہت اچھی بات ہے عامر صاحب. میں دیکھ رہی ہوں 2 دن سے آپ کافی زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں فیصل صاحب کو، ٹائم بھی پورا دے رہے ہیں. اصل میں عامر صاحب میری بات سے متفق ہوئے ہیں. سبحان اللہ، نہیں 100% متفق ہوئے ہیں ساری باتوں سے. بندہ 100% متفق ہوتا ہے، یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے. ہمیں تو کراچی بالکل ایاز صاحب نے زیادتی کی، صرف گوادر کا نام لیا، اسی لیے کراچی کا نام لینا چاہیے تھا. کراچی آج بھی پوٹینشیل رکھتا ہے. سر گورنر تے بدلتا انہاں نو گورنر دے رہے ہیں نواں تے اور کی لینا انہاں نے کراچی. صرف ایک یاد رکھو، نواز شریف نے جنرل کیانی آصف زرداری نو بٹھا کے کراچی امن واپس کیتا سی. یہ چند گھنٹیاں دی مار ہے جو ٹھیک ہونا چاہن. نہیں اسی نواں گورنر دے رہے ہیں نا، اور میں اس بات پہ جو ہے نا وہ تو بہت اچھا کر دیا. میں اپنا دعا ایک بات میری سن لیں، میں ایک بات سن لیں. میں عامر صاحب کی اس بات سے متفق نہیں ہوں. وہ جو کراچی آپریشن تھا بنیادی طور پہ وہ پروجیکٹ عمران خان کا ایک حصہ تھا جو امن و امان کے آپریشن کے نام پہ کھیلا گیا تھا. اس کا امن و امان کے قیام سے کوئی تعلق نہیں تھا. نہیں آپ چیک کر لیں، زرداری صاحب نے پورا سپورٹ کیا، لیاری میں بھی سب جگہ پہ. اس وقت عمران خان ہار چکا ہوا تھا، الیکشن ہو چکے ہوئے تھے. اس کے بعد نواز شریف وہاں گئے، چودھری صاحب وزیر داخلہ تھے، جنرل رضوان وہاں موجود تھے، جنرل کیانی موجود تھے، ٹھیک ہے، آصف زرداری تھے، اور تمام سیاسی جماعتیں موجود تھی. اس وقت کراچی آپریشن شروع ہوا تھا اور کراچی کا امن واپس آیا تھا. لیکن چونکہ آپ کراچی کے آپ کو امن راس ہی نہیں آتا تو پھڈا ڈال دیں. چلیں بریک لیتے ہیں جی. بریک ناظرین، بریک سے واپس آئیں گے، یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں.